खलील उम्र छोड़ो, मुझे एक बात बताओ. ओके, तुम्हें एक लड़की में क्या पसंद है? तीन चीजें बताओ. اخلاق. اخلاق, ویری گڈ, گڈ آنسر. اوکے, دوسرا. دوسرا آگے. اوکے, ایک گانا کا تم ڈانس کرو, دل تو چورانے آ گیا. حجاب. حجاب حجاب پسند ہے؟ حجاب کا لازم ضرور ہے. آئی تھنک اگر تم ایپل سے کر رہے نا, ایپل پے سے, تو کچھ ہے لمٹ ہے اس میں, ہوتا ہے. کیا کیا؟ نہیں نہیں, میں لائن سے بول رہی تھی کچھ. گائز, اگر آپ مجھے بول رہے ہو کچھ پشتو میں, تو میں ایسے نہیں بول سکتی, بیکاز پتہ نہیں کیا دیکھ رہے ہو پشتو میں. اچھا خلیل, زیبا کیسی ہے؟ الحمد للہ ٹھیک ہے. زیبا ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. تم ٹھیک ہے؟ I bought from app too expensive. Ah, that's all very expensive. بولا میں تھک نہ ہوا دی اٹھ کیا خالا خدا چے مرضی کا. گائز کم آن, ان کے ڈبل ٹیپ سے ہزار ہو جاتے ہیں. گائز کیا کر رہے ہو ڈبل ٹیپ کے, پلیز. خلیل بہت اچھا ڈانس کرتے ہیں والله. اوے کسان سے ملکہ ہے, سارا کام ڈانس کیا. اے I have coins, but they said blocked for 48 hours. No, I have 3 minutes to do that. No, I have recharging too much. I'm going to block it for a second. It's all right, Walla, it's all right. Kasim, no, double, no, double, double. Don't stress, ya Allah, no stress. Okay. Oh, Dita, I will leave my girl, it's a bar, why? Walla, this is a gift, I don't know, Sarah. Pehle ye Zeba ko kehta tha, Malika ke saath char logo mein khelte, to Zeba ekdam gussa. Why Zeba gussa with me? نہیں غصہ نہیں کرے گا, ایک تم آج سے ستیری کیا, مزاق کیا. ہاں مزاق کیا, مزاق کیا. گائے زیبا لوز می. کیا؟ زیبا لائکس می. نو زیبا مجھے پسند کرتا ہے نا. پارس تھینک یو ویری مچ. خیر اللہ دے کتنا می کا خیر اللہ. تھینک یو ویری مچ. ملکہ کے تمہارا کتنا عمر ہے؟ میں 2 سال کی ہوں. او حبیب, حبیب چیرتا ہے یا حبیبا, ابھی دے مربوط کرو چوائی نہ گٹی. بیسٹ آف 3 دے سائیڈ مل کر دیو. ذاتا سارا مینا کووا. او دا جاگ نم نو پر بلو. ڈارک سول تھینک یو. لائبر تھینک یو. ابھی بالکل صحیح کہا, بس ابھی پی کے نکلی ہوں, ڈکار ماری ہے میں نے. ہاں کیا بول رہی تھی میں. اچھا یہ یہی بولے گا, نو پرابلم, یہ یہی بولے گا. اٹ مینز ہاں مگر یہ جڑا ہے خلوص ہوا کہ جگہ دتوس پہ نہ ہم لائے پرو کرا. عابد خان میں نے بولا نا ذاتا سارا مینا کوما, وہ کہہ رہے اوکے نو پرابلم, انہوں نے ایکسیپٹ کیا. ڈانس وہ کم مل گئی ادا سے ڈانس بول. تم ڈانس بھی کیا پنشمنٹ کا؟ انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کرو گے. ہاں ہاں
It means I love you in Pashto. Oh, Malika, tumhara umar kitna umar hai? Kitna saal hai? Do. Do saal hai? Haan. Dekho, pai tode ya. Khalil ko bolo, liwandaz. Galat comment kiya, nahi tum padhayega. गलत कमेंट क्यों लिख रहे हो गाइस? जिताओ मैच. तुम लोग जानबूझ के नहीं जिता रहे कि मैं डांस करूं. आई नो ऑल ऑफ यू. लाइक थैंक यू थैंक यू खैरुल्लाह थैंक यू बख्तिमुल्लाह थैंक यू विशाल खुश थैंक यू वेरी मच.